वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल। ज़रा बात करते हैं जी एक एज ओल्ड डिबेट के बारे में। आपने अक्सर लोगों को देखा होगा, अगर वो खर्चे पानी को लेकर या अपनी आमदन को लेकर कंप्लेन कर रहे हैं तो हम फ़ौरन उनको जो ना नसीहत देते हैं कि अपनी ज़रूरतों को कम कर लो, अपनी चादर को देख कर फैलाओ। लेकिन सूरत हाल कुछ ये है कि अगर आपको एक सर्टन लाइफस्टाइल की आदत हो, आप ये नहीं कह रहे कि बहुत ज़्यादा आप ऐशो इशरत की तरफ चले जाएँ, पैसे और ख़र्च करने लगें, लवाजमात ऐड कर लें, लेकिन जो बेसिक आपकी लाइफस्टाइल थी अगर उसमें भी आपका गुजारा नहीं हो पा रहा और उसकी जो कीमतें हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं, तो क्या आप उसको ख्वाहिश कहेंगे या ज़रूरत कहेंगे? आज के ज़माने में हम ये नहीं तय कर पा रहे कि मोबाइल हमारी ज़रूरत है या कोई आसाइश है या कोई ख्वाहिश है। क्या इसके बग़ैर ज़िंदगी मुमकिन है? शायद मुमकिन है, लेकिन किस किस्म की ज़िंदगी मुमकिन है, ये हमारे लिए एक सवालिया निशान होगी। यही क्वेश्चन मेरे ख्याल में पेरेंट्स के सामने भी आता है जब आप अपने बच्चों को किसी भी चीज़ से रोकने की कोशिश करें। अगर आप उनको कहें कि नहीं जी, अगर सबके पास एक्सबॉक्स है फिर भी मैं तुम्हें एक्सबॉक्स नहीं लेके दूंगा, अगर सबके पास आईफोन है मैं तुम्हें तब भी आईफोन नहीं लेके दूंगा। उस बच्चे की ज़रूरत है या ख्वाहिश है? और अगर सिर्फ़ और सिर्फ ज़रूरियात पे ही हमने अपनी ज़िंदगी गुजारनी है तो ज़िंदगी काफ़ी बेरंग और फीकी भी हो जाएगी। तो आइए ज़रा इस पर बात करते हैं। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? किस तरह हम अपनी ज़िंदगियों को अपस्किल कर सकते हैं लेकिन विदाउट दैट रेजिस्टेंस एंड कॉन्फ्लिक्ट, कि ऐसा ना हो कि हम फंस कर रह जाएँ कि बस ये ख्वाहिश है और अंधाधुन उसके पीछे भागे चले जा रहे हैं। आज हमारे पास जी ज़बरदस्त पैनल है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट सीनियर एक्ट्रेस हैं और हम सब की बड़ी चहीती हैं, चाहे वो कॉमेडी की बात हो या ड्रामा की बात हो, इंटेंस सीन्स हो या कॉमेडिक सीन्स हो, सब पे ही उबूर हासिल है। इनको हमारे साथ मौजूद हैं ज़ेबा शहनाज जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए और बड़ा अच्छा लग रहा है आज आपको लाइव स्टूडियो में देखकर। इतना खूबसूरत शो करती हो, बल्कि तुम्हारी सारी टीम को मुबारकबाद कि मैं वाहिद मॉर्निंग शो है जिसको बड़े शौक से देखती हूँ। थैंक यू सो मच। कमिंग फ्रॉम यू इट मींस अ लॉट। और मैं ख्वाहिश रखती हूँ कि आप लोग बुलाएं और मैं आप लोग के साथ एक हिस्सा बनूं, काम करूं, क्योंकि एक जिंदगी ने बहुत सारे काम तो करवाए हैं, लेकिन अगर हमसे लोग खुश होते हैं और हमारी बात को खुशी में कहीं सोच के या सीखते हैं कुछ, तो एक बहुत अच्छा अमल है। इसमें भी सदका जारिया कहलाता है। तो बहुत अच्छा शो है और बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया आपका। और यकीनन आपकी ज़िंदगी के तजुर्बों से हम सीखना चाहेंगे, क्योंकि आपके सामने कि वक्त बड़ी तेज़ी से बदला है। अब वही वाली बात है कि क्या ज़रूरत है, क्या ख्वाहिश है, इसका तयन करना मुश्किल है। आप ही के साथ तशरीफ़ रखती हैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, अब माशाल्लाह अपनी PhD भी परसू कर रही हैं। हमारे साथ मौजूद है नीलम नाज। अस्सलाम वालेकुम नीलम। वालेकुम अस्सलाम। गुड मॉर्निंग टू यू। गुड मॉर्निंग टू यू। हाउ आर यू? आप मुझे बताएं कि कभी ख्वाहिश होती है कि अलार्म को दूर फेंक दिया जाए और उस वक्त ज़रूरत नींद की ज़्यादा महसूस होती है? हर रोज होती है ये जो कश्मकश उठते ही शुरू होती है कि मेरा जो जाना है काम पे ये ज़रूरत है या ये ख्वाहिश है सोना। वैसे कितने हम खुशनसीब हैं कि वाकई हम अपने काम को, अपने रोज़गार को इस तरह देखते हैं कि भाई हमारी मजबूरी नहीं है, ये हमारी दिल की ख्वाहिश है, हम अपने आप को अप्लाई कर रहे हैं, अपने काम में एक्सेल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन वाकई अगर आप अपना एक तरह से मुआवजा करें उन लोगों से जिनके लिए दिहाड़ीदार हैं, वो एवरी डे वेजेस के ऊपर काम कर रहे हैं, अगर वो एक दिन काम नहीं करते तो उस दिन उनका चूल्हा नहीं जलता, तो वहाँ पे ख्वाहिश और ज़रूरत एक बिल्कुल ही अलग मायने रखते हैं। अच्छा जी, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं उमैर जालियावाला, अगेन मोटिवेशनल स्पीकर, ट्रेनर, समबडी वी रियली एंजॉय हैविंग अ कन्वर्सेशन विद। बहुत शुक्रिया उमैर हमें ज्वाइन करने के लिए। क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, आपको आ रही है मेरी आवाज़? बिल्कुल, आपकी आवाज़ बिल्कुल सही आ रही है। थैंक यू उमैर फॉर बीइंग हियर। उमैर, अगर आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, मुझे बताएं ज़रूरत और ख्वाहिश आज के ज़माने में इन दोनों में तफरीक कैसे की जाए? ख्वाहिशें तो बादशाहों की भी पूरी नहीं होती। इमाम गजाली ने कहा था कि ख्वाहिशात जो है वो बादशाहों को फकीर बना देती है और सब्र जो है वो फकीरों को बादशाह बना देता है। तो ख्वाहिशात की तो कोई हद नहीं है सिद्धा, लेकिन ज़रूरत यकीनन वो चीज़ है जिसके बगैर मेरा गुजारा नहीं है, जिसके बगैर मेरे घर वाले सर्वाइव नहीं कर पाते, जिसके बगैर हम ग्रो नहीं कर पाते। और ज़रूरत वो भी है जिसके बगैर हमारा कल मुमकिन ना हो। और आपने बड़ी अच्छी ओपनिंग की है। देखें, मोबाइल फ़ोन तो यकीनन मैं कहूँगा कि ज़रूरत बन गई है, लेकिन कौन सा मोबाइल फ़ोन है उस पर ख्वाहिशात की कोई हद नहीं है। राइट, 20,000 रुपए से लेके आपको 4 लाख रुपए तक का मोबाइल फोन पाकिस्तान में मिल जाता है और आपको दोनों तरह के लोग मिलेंगे। सो ये हमने फैसला करना होता है। ये हमारी एक मेंटल कश्मकश है
ہمارے اندر خواہشات ہیں اور ہمارے سامنے جو ہے اپنے چیلنجز بھی حل کرنا ہے. اگر ہم اپنے چیلنجز پہ فوکس کریں اسی طرح اپنی ضروریات کے اوپر رہیں اور ساتھ صبر بلڈ کریں تو دیر از نو وے کہ آپ جو حاصل بھی کرنا چاہتے ہیں ایڈیشنل بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں ممکن ہو جائے اوور اے پیریڈ. اچھا میں ایک خاص اینگل کی طرف آپ لوگوں کو لے جانا چاہ رہی تھی. آج کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے, ملٹیپل چینلز ہیں, زیبا جی یہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, مجھے بتائیں کہ پہلے بھی جو ایکٹرز ہوتے تھے یا شو بزنس سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے وہ یقیناً چاہتے تھے کہ اپنے کام سے پہچانے جائیں, مشہور ہوں. شہرت کو آپ کیا سمجھتی ہیں, شہرت ضرورت ہے یا خواہش ہے؟ شہرت ضرورت تو نہیں ہے, خواہش ہے. کیونکہ ہر ایک کو تو میڈیا میں آ کے اتنی شہرت ملتی بھی نہیں. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کے ساتھ نصیب بھی ہوتا ہے اور ان کے اندر کچھ ایسا ٹیلنٹ ہوتا ہے کہ وہ شہرت پا لیتے ہیں, ورنہ اتنے سارے لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ اتنے نمایاں نہیں ہوتے ہیں. لیکن اس میں کبھی بھی میرا خیال ہے کمپٹیشن نہیں کرنا چاہیے آپس میں کہ جی اس کو بہت مل گئی اور مجھے نہیں ملی, کیونکہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اللہ کی طرف سے بھی ہوتی ہیں. آپ پیدا ہوئے جس گھر میں, کیا آپ نے کس طرح کی تربیت حاصل کی, کیا حاصل کیا, آپ کا نصیب کیا تھا, یہ سب اللہ نے ایک کمپیوٹر میں ہمارے لیے فیڈ کر دیا ہے. تو کبھی بھی اپنی قسمت سے نہیں لڑنا چاہیے اور اپنے اندر حسد نہیں پیدا کرنا چاہیے, کیونکہ یہ جو آج کل خواہشات ہیں یہ حسد بھی ہے. لیکن آپ مجھے بتائیں نا, دیکھیں اسی انڈسٹری کے ٹرینڈز کیسے بدلے ہیں. آپ لوگوں نے پی ٹی وی کے گولڈن ایرا سے شروع کیا, اس وقت ایک کام کرنے کی لگن تھی, صرف اپنے فن کو منوانا تھا. 50 روپے کا بھی بابا بتاتے, 25 روپے کا بھی چیک بنا کرتا تھا, میرا 250 کا سدرا بنتا تھا. 50-50 کا چیک جو تھا, اگر اس میں ریہرسل ڈال دی جائے, اور ریہرسل صرف 20 روپیز ہوتی تھی, اور ہم اتنے شوق سے وہ چیک لے کے کیش کروا کے پھر جب کینٹین میں عیاشی کرتے تھے, کھاتے تھے, تو سمجھتے تھے دنیا کے امیر ترین لوگ. بالکل, اور اپنے آپ کو ایکسپریس کرنا, کام بھی ایسا تھا جو آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی شیلف لائف ہے, یعنی اس کو دیکھ کے لوگ سراہتے ہیں, خوش ہوتے ہیں. آج کے اداکاروں کے بارے میں کیا کہیں گے, کیونکہ رول, پروڈکشن ہاؤس, ڈیٹس, اس سے بھی پہلے پوچھا جاتا ہے معاوضہ کتنا ہے. تو شہرت کی ایک خواہش بھی ہے لیکن ساتھ ساتھ پیسے کی خواہش بھی ہے. سب سے پہلے تو میں آج کے جو فنکار ہیں ان کو سمجھتی ہوں یہ لوگ خوش نصیب ترین لوگ ہیں, کیونکہ ان کو سب کچھ بنا بنایا ملا. جیسے ابا ہوتے ہیں نا, بلڈنگ بنا کے, دکانیں بنا کے پھر خود چلے جاتے ہیں, گاڑیاں بھی ہوتی ہیں اور بلڈنگیں بھی ہوتی ہیں, سب ہوتا ہے. پھر وہ بچہ جو ہے وہ اسکریچ مارتا ہوا روڈ پہ گھوم رہا ہوتا ہے, اور کوئی بھی خفا ہو کے بزرگ کہتا ہے اس کے ابا نئے نئے مرے. تو آج کل کا جو آرٹسٹ ہے نا, اس کو سب کچھ بنا بنایا ملا, اور ماشاءاللہ بہت ترقی کے دور میں یہ لوگ آئے. ان کے معاوضے اتنے ہیں کہ واقعی وہ اچانک امیر ہو جاتے ہیں. ہم لوگ تو وہ لوگ تھے جو گاڑی بھی لینی تھی تو 6 سال پیسے جمع کیے تھے تو گاڑی اپنی خریدی تھی. آج کا آرٹسٹ جو ہے اس کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن وہی والی بات ہے کہ آپ ان پیسوں کا جو استعمال ہے اس کو کس طرح کر رہے ہو, کیونکہ ہر آرٹسٹ کو بھی آج کل اتنا پیسہ نہیں ملتا. چند مخصوص لوگوں کو. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, لیکن یہ کامنٹ میں ضرور کرنا چاہوں گی کہ جتنا تیزی سے پیسہ آ رہا ہے, پھر کیا وجہ ہے کہ یہ پیسہ رکتا نہیں ہے. لوگ اکثر یہ بھی کہتے ہیں کہ سدرا اگر آج کے آرٹسٹ کا معاوضہ زیادہ ہے, ان کا لائف سٹائل بھی اتنا مہنگا ہے کہ وہی ضرورت اور خواہش والی بات کہ بہترین بازی بھی بیٹا, جی بہتر سے بہتر پہننا ہے, بہترین گاڑی چاہیے, بہترین علاقے میں گھر چاہیے, تو وہ پیسہ رکتا بھی نہیں ہے ان کے پاس. شو بازی زیادہ ہے نا, اس لیے شو بہت ہے. کنات ہمارے یہاں کم ہو گئی ہے, which is problem for everybody. لیکن نیلم آپ کی طرف آنا چاہوں گی before I take a break. مجھے بتائیں, جب وہاں میں نے شہرت کی بات کی, کئی لوگوں کے لیے اٹینشن واقعی ایک ضرورت ہوتی ہے. یہ ایک پرسنالٹی ٹائپ ہے جس کو اگر توجہ نہ دی جائے تو وہ بڑا عجیب و غریب ایکٹ کرنے لگتا ہے. ایک کامنٹ اس کے اوپر اور پھر اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں. دیکھیں صدرہ, اٹینشن جو ہے وہ ہماری ایک بنیادی ضرورت ہوتی ہے. بچے بھی اگر آپ دیکھیں گے آپ کے گھر میں ہیں تو وہ اٹینشن آپ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں. بٹ دا پوائنٹ ہے کہ کس حد تک آپ کو وہ اٹینشن چاہیے, اور اس اٹینشن کی نیڈ کو پورا کرنے کے لیے آپ کیا کیا کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہیں. سو دیٹس اے ڈفرینسیشن جو آپ کو کرنا پڑتا ہے, اور وہ چوائس آپ کو لینی پڑتی ہے. بالکل صحیح. تو آپ سمجھتی ہیں اٹینشن سب کی ضرورت ہے, یہ خواہش نہیں ہے, یہ واقعی ضرورت ہے. تو جن گھروں میں جھگڑے ہوتے ہیں اس بات پہ کہ جی میاں پیسہ کمانے گئے ہوئے ہیں لیکن وہ اپنے بچوں کو اور اپنی بیوی کو توجہ نہیں دے رہے, یہ خواہش کی بات نہیں ہے, یہ واقعی نیڈ ہے ایک. ایبسلیوٹلی کریکٹ. کیونکہ دیکھیں جیسے ہم کہتے ہیں گیجٹس کی بات کرتے ہیں یا مٹیریل چیزیں پرووائڈ کرنے کی بات کرتے ہیں, اٹس اے ویری گڈ تھنگ اگر آپ یہ چیزیں اپنے گھر والوں کو پرووائڈ کرتے ہیں, لیکن اس سے زیادہ ضروری ہوتا ہے جو وقت, جو توجہ اور جو محبت آپ ان کو دے سکتے ہیں. بالکل صحیح. اور اس میں کئی دفعہ بیویوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی تمہیں کس بات کی کمپلین ہے, کما رہا ہے, کما کر لا کر تمہیں ہی تو دیتا ہے. لیکن یاد رکھیے وقت, توجہ اور محبت کا کوئی نعم البدل نہیں. وی ہیو ٹو ڈو اے لاٹ آف کریکشن جو ہم خود نہیں کر پاتے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک.